अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बहुत ही वक्फे के बाद मैं आपके पास दोबारा एक वाक़या लेके हाज़िर हुआ हूँ। मैं बैरून मुल्क से पाकिस्तान आया तो उस वक़्त से लेके अब तक कुछ मेरी निजी मसरूफ़ियात और कुछ मेरी ऑफ़िशियल मसरूफ़ियात इतनी ज़्यादा हो गई कि मैं कोई आपके सामने कोई नया वाक़या आपके सामने इस चैनल के थ्रू नहीं रख सका और पुकार का रिव्यू भी आपके सामने नहीं रख सका। जो कि मैं अक्सर पुकार का रिव्यू देता हूँ कि कौन सी स्टोरी हमने की थी और उसके बाद में उसका क्या हुआ। खैर, आज मैं आपके सामने जो वाक़या रखने जा रहा हूँ वो इंतहाई दिलखराश है। ये पत्तों के इलाके में वाक़या पेश आया जहाँ पर एक ताई ने अपने 5 साला कमसिन भतीजे को तेज़ाब पिलाया। तेज़ाब पिलाने के बाद उसका मुंह बंद कर दिया ताकि वो चीख ना सके, चिल्ला ना सके, उसकी आवाज़ कहीं जा ना सके। उसकी आंतड़ियाँ कटी होंगी, तकलीफ़ और उसकी वो उस वक़्त की जो कैफ़ियत हालत होगी, ये सफ़ाक ख़ातून ताई ही जानती है कि उस वक़्त उसकी क्या हालत होगी, या मैं और आप सिर्फ महसूस कर सकते हैं। उसने उसका चेहरा अपने दुपट्टे के साथ दबा के बंद कर दिया। वो मर गया बेचारा। उसको बिस्तर के अंदर उसने बंद करके रख दिया। उसके बाद सारी रात उसकी फैमिली, अहले इलाका, पुलिस वाले ढूंढते रहे। किसी को शक भी नहीं हुआ, होता भी नहीं है क्योंकि ताई है। घर के अंदर ही कोई कातिल कैसे हो सकता है, इसका तो अंदाज़ा कोई लगा भी नहीं सकता कि क्या हालात के हैं। उसने उसके बाद सुबह उसकी लाश को बाहर प्लॉट में फेंक दिया। अब वो फुटेज जो है वो मेरे नाजरीन सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वो फुटेज देख के ही बंदे का दिल दहल जाता है। अब ये सब कुछ कर क्यों रही थी, कि वाक़या था क्या, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। उससे पहले मैं आज आपको बताता चलूँ कि आज के प्रोग्राम में मैंने अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर अली अजमल, जो कि माहिर नफ्सियात हैं, उनको भी आज शरीक किया है ताकि वो हमारे नाजरीन को बता सकें कि ये इस तरह के वाक़यात रूनुमा क्यों होते हैं, लोगों की इसके अंदर मेंटली हालत क्या होती है और इससे बचा कैसे जा सकता है। ये चीज़ आज आपको बताना इंतहाई ज़रूरी है कि इससे बचा कैसे जा सकता है। ख़ातून जो ताई थी जिसने अपना भतीजा मारा, इसका इसके देवर के साथ अदावत ये थी कि इसका 5 से 6 साल पहले इसके देवर की शादी होती है। ये शादी अपनी छोटी हमशीरा के साथ उसकी करवाना चाहती है, जिसमें नाकाम रहती है। अब इसमें बहुत सारी वजूहत हो सकती हैं। उसकी वजूहत ये भी हो सकती है कि ज़ाहिर है एक घर की खातून पहले शादी करके ले के आए, उसका रवैया या चाल चलन कोई अच्छा नहीं होगा, इसलिए शायद फैमिली ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया उसकी दूसरी बहन को, या कोई और मामला हो गए, खैर शादी नहीं हो सकी। अब इसका अंदर से जो इंतकाम था वो पलता रहा। बच्चा पैदा हुआ। बच्चा पैदा होने के बाद ये अब अपने देवर को या देवरानी को तो कुछ कह नहीं सकती थी। इसके शैतानी दिमाग ने एक ऐसी चाल चली जो कि सुनकर आप भी परेशान हो जाएंगे। वो चाल ये थी कि ये अपने कमसिन भतीजे को ब्लेड मारती, जो कि चेहरे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि उस बच्चे की इस वक्त हालत क्या थी। इसके 2 बच्चे थे और तीसरा बच्चा अभी दुनिया में आने वाला था, यानी कि इसके देवर के, जो कातला है इसके देवर के। अब पहले बच्चे को भी ये तशद्दुद का निशाना बनाती रही, दूसरे को भी बनाती रही, मारने की हद तक ये नहीं गई। इंतकाम इसके अंदर पनपता रहा और ये इस तरह की इंतकामी कार्रवाइयाँ करती रही। उसके चेहरे पर ब्लेड मार दिए जाते, बच्चों के चेहरे के ऊपर, कमसिन बच्चों के ऊपर। बच्चा बोल नहीं सकता, बता नहीं सकता किसने क्या किया क्या नहीं किया। उसकी वालदा कहती है कभी बच्चे की टांग टूट जानी, कभी बच्चे का बाजू टूट जाना, कभी बच्चे के मुंह के ऊपर ब्लेड लग जाने। और बात ये फैलाई जाती इस ताई की जानब से कि इसको जिन्नात का साया है, और ये खातून जो कि माँ है, ये खुद जिन्नात इसके अंदर आते हैं और ये अपने बच्चों को नुकसान पहुंचाती है। अब इसका मकसद ये था कि घर वाले इस तरह की इसकी हालत कैफियत दे के इसे घर से निकाल दें, इससे छुटकारा हासिल कर लें। और अभी फिर मैं अपनी बहन की शादी, जहाँ पर ये शादी कर चुकी थी अपनी बहन की, उसको तलाक 2 दफ़ा हो चुकी है, ये चाहती थी कि इसकी बहन की शादी इसके देवर के साथ हो जाए, जिसमें ये नाकाम रही। अब जब इसे पता चला कि नाकामी दर नाकामी इसका मुकद्दर बन रही है और इसकी शैतानी चालें वो काम नहीं कर रही, तो इसने बच्चों को जो नुकसान पहुंचाना शुरू किया उसमें फेल हुई। तो फिर आखिर इसने अपने बड़े भतीजे को, जो सबसे पहला बेटा था, उसको साथ लिया, घर में बुलाया, बुलाकर उसको तेज़ाब पिलाया, तेज़ाब पिला के उसे मार दिया और बाहर फेंक दिया। और अब इसका ये कहना था कि मैंने ये सब कुछ इसलिए किया था कि पहले से ही उनके घर में इस तरह के वाक़यात रूनुमा हो रहे थे और ये मशहूर किया गया था कि जिन्नात ये सब कुछ करते हैं। अभी भी ये कह दिया जाएगा कि जिन्नात ने इसका बच्चा मार दिया या इसने खुद मार के फेंक दिया। अब उसके बाद कहती है कि दूसरे की भी मैंने इसी तरह ही करना था, दूसरे को भी इसी तरह ही मार देना था। बिलाखिर इसकी जो देवरानी है उसको घर से निकाल दिया जाता या तलाक हो जाती, तो मेरी बहन का रास्ता साफ हो जाता। अब मकारियत और शैतानियत की इंतहा ये देखें, इसकी जो छोटी बहन है वो भी कहीं भेज जा चुकी है, उसके बाद फिर इससे तलाक हुई, फिर इससे तलाक हुई, अब तीसरी जगह पे उसकी शादी है।
اب وہ اپنا گھر بسا رہی ہے، لیکن انتقام اس کے اندر آج بھی پنپ رہا تھا، جس کا نقصان یہ ہوا کہ اس نے اپنے کمسن بھتیجے کی جان لے لی۔ اب یہ سب معاملات ہوئے کیوں، کس طرح سے ہوتے ہیں، یہ ڈیزیز کیا ہے، لوگ اتنے انتقامی کیوں ہو جاتے ہیں، اسی کے لیے ڈاکٹر علی اجمل صاحب آپ کو آج تکلیف دی ہے۔ تو ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ اس طرح کے واقعات رونما جب ہوتے ہیں تو انسان کی مینٹلی حالت اس حد تک کیوں چلی جاتی ہے؟ کہ چھوٹی سی بات ہے، شادی کرنا چاہتی تھی، شادی نہیں ہو سکی، اس کی کہیں اور شادی ہوگی، اس کی کہیں اور شادی ہوگی، تو انتقاماً اتنا بڑا اس نے واقعہ کر دیا۔ جی بالکل، دیکھیں اس میں کچھ لوگوں کی ایک شخصیت ایسی ہوتی ہے، ایک نارمل انسان جو کہ عام لوگ ہیں، وہ بھی بہت کچھ لائف میں کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، عام انسان روزمرہ کی زندگی میں، آپ بھی میں بھی کوئی بھی نارمل شخص، لیکن وہ نارمل انسان جو ہے وہ اپنے کوئی بھی آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے ایک نارمل طریقے اپناتا ہے۔ اگر کوئی عام انسان گر بھی جائے، فرض کیا جیسے معاشرے میں لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی کبھی جرم بھی کرتے ہیں، لیکن ایک نارمل نفسیات کا انسان اگر گر بھی جائے تو اس کی گرنے کی بھی ایک حد اور ایک پیٹرن ہوتا ہے۔ اب اس خاتون کی جہاں تک بات ہے، ایسے لوگ جو کہ اپنا کو مرضی کا کام کرنے کے لیے، ارد گرد چیزوں کو اپنی مرضی کے مطابق کرنے کے لیے، کہ جیسے اپنی بہن کے ساتھ وہ شادی کرنا چاہتی تھی، تو ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ سائیکوپیتھی کے مرض میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اب یہ جو سائیکوپیتھی کے مرض میں مبتلا لوگ ہیں، جن کو ہم سائیکوپیتھس کہتے ہیں، یہ اپنا کام کرنے کے لیے یا اپنی بات منوانے کے لیے کسی حد تک بھی گر جاتے ہیں۔ یہ جو لوگ ہیں، یہ آپ دیکھیں کہ یہ بعض اوقات نارمل انسانوں سے بھی اچھی پلاننگ کر جاتے ہیں، اور یہ اس معاملے میں ان کی ذہانت بڑی چل رہی ہوتی ہے کہ اب میں نے جرم کر کے بچنا کیسے ہے یا کہانی کیسی گڑھنی ہے۔ وہ پلاننگ ہی تھی اس کی، جو بچے کو وہ اتنی بری طرح اس نے وہ بلیڈ مارے کہ اس کا چہرہ جو ہے وہ بگڑ گیا بالکل، کبھی اس کی ٹانگ توڑ دینی، کبھی اس کا بازو توڑ دینا۔ 2 سال کا معصوم بچہ، اس کی کیا ٹانگ اور کیا بازو اور اس کی کیا اس کے اندر وہ اسٹرانگنیس ہوگی کہ وہ اس کا بچ جاتا، اس نے بتانا نہیں ہے۔ اور بات پھیلائی کیا جا رہی ہے جی، یہ جنات کر جاتے ہیں آ کے، بڑی آسان سی بات ہے آج کل، کسی انسان کا نام لیا جائے تو بندہ انٹیروگیشن کر سکتا ہے، اب جنات کا نام لے لیا جائے تو وہ ایک آسان سی ایک چیز ہے۔ اب وہ گھر والے بیچارے پھر اس کو لے کے بھاگتے بھی رہے ہیں، اس کو جاتے بھی رہے ہیں لے کے، اس کا علاج بھی کرواتے رہے ہیں۔ وہ دیکھیں ایسی چال اس نے چلی، اس کے اوپر اس کا نام بھی نہیں آیا۔ آج جب 2-3 سال کے بعد جب یہ بات کھلی ہے، پتہ چلا ہے، تو اس نے جا کے جب ہمارے سامنے اقبال جرم کیا اور اس نے بتایا ہے ہمیں یہ چیز، جو کہ ہم نے اپنے پروگرام پکار میں چلایا ہے یہ سب کچھ اس کا، تو وہ اس میں اس نے بتایا ہے، تو آج فیملی کو پتہ چل رہا ہے اور ہم ان کو جا کے بتا رہے ہیں کہ جی آپ کے بچے کو جو پہلے بلیڈ لگتے تھے یا جو اس کی حالت ہوتی تھی، وہ کوئی جنات بنات نہیں کرتے تھے، وہ تو یہ خود کر رہی تھی اور نام جنات وغیرہ کا لگا رہی تھی۔ ہاں جی بالکل، دیکھیں نا کہ کیسی اس نے پلاننگ کی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر اس طرح کا کوئی پیشنٹ آپ کے گھر میں پایا جاتا ہے تو آپ بڑے نقصان سے بچنا چاہتے ہیں، آپ ہر آدمی اب ماہر نفسیات کے پاس نہیں جاتا، کیونکہ ہمارے پاس پاکستان میں اتنا اس کا بھی رواج بھی نہیں بنا کہ ہمیں کوئی مسئلہ ہو تو ہم ماہر نفسیات کے پاس چلے جائیں، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جانا چاہیے، کہ کوئی اس طرح کا بندے کو مسئلہ ہو، کوئی ٹینشن ہو، کوئی پریشانی ہو، ڈپریشن کا مسئلہ ہو، تو ماہر نفسیات کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے۔ تو آپ ہمارے ناظرین کو کیا بتائیں گے کہ اگر اس طرح کا کوئی پیشنٹ یا اس طرح کا کوئی بندہ آپ کے گھر میں پایا جاتا ہے تو آپ اس کے ساتھ سیلف تھیراپی وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں تاکہ وہ اس عمل سے باہر آ سکے؟ اسی وقت اگر جو گھر والے ہیں اس کو کاؤنٹر کر دیتے کہ نہیں ایسے نہیں ہو سکتا تھا، یہ جنات نے نہیں کیا، یہ اگر جنات کرتے تو وہ سب پہ ہی کرتے، اور یہ مطلب یہ کیا آپ نے بہانہ لگایا، اسی وقت اگر اس کو کاؤنٹر کرتے تو پھر ایسے جو سائیکوپیتھس ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن کر لی ہاں جاتی، جی انویسٹیگیشن باریکی سے انویسٹیگیشن کر لی جاتی، صرف کسی گھر کے کسی فرد کے بات مان کر اس کے اوپر چلنا نہیں چاہیے تھا۔ ہاں جی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو آگے جو ہے وہ لے کے چلنا چاہیے تھا، سمجھنا چاہیے تھا، انویسٹیگیشن کرنی چاہیے تھی کہ یہ معاملات اس طرح سے کیوں ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، آج کہ یہ تو وہ چیز ہوگی کہ ہم نے اپنی اگر گھر کے اندر کوئی ہمارے فیملی کا کوئی ممبر اس طرح سے ایسی ڈیزیز کا شکار ہے تو ہمیں سب سے پہلے اسے کاؤنٹر کرنا چاہیے، اور کاؤنٹر کر کے اس کو سمجھانے کی، اسے نفع نقصان بتانے کی ضرورت ہے۔ اگر پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ ضرور آپ ماہر نفسیات سے رابطہ کریں۔ اب یہ خاتون جو ہے یہ بے نقاب کیسے ہوئی؟ اب خاتون کو پکڑنے کا ایک عمل تھا، ٹریس کرنے کا ایک عمل تھا، ڈیڈ باڈی تو بظاہر پلاٹ سے مل رہی تھی، تو جب تک یہ خاتون پکڑی نہیں گئی تھی تو گھر والوں کا کسی کا اس کے اوپر شک بھی نہیں تھا۔ جب ڈیڈ باڈی مل گئی تو اس وقت تک ایک چانس یہ بھی تھا شاید بچہ کسی نے کڈنیپ کیا تو وہ مل سکتا ہے۔ جب اس کی ڈیڈ باڈی مل گئی تو پھر پولیس نے اس کو سرچ کرنا شروع کیا کہ یہ مرڈر ہوا کیسے۔ ڈی پی او قصور عمران کشور
اس معاملے میں کیا کہتے ہیں وہ آپ ملاحظہ فرمائیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. اس کیس پہ رات سے ہم بہت زیادہ ورک کر رہے تھے. پولیس نے رات کو سرچ آپریشن شروع کیا جو کہ لیٹ نائٹ چلتا رہا 3-4 بجے تک. مارننگ میں فرسٹ لائٹ کے بعد دوبارہ سرچ آپریشن ریزیوم کیا گیا جس میں یہ بچے کی لاش صبح ملی. ایک بڑا ہاریفائنگ سین تھا. ایک پلاٹ کے اندر اس بچے کی 5 سالہ بچہ فرمان جو ہے اس کی لاش ملی. ہمیں اب اصل ملزم تک رسائی مل گئی ہے. یہ جو بچہ ہے جو مقتول بچہ ہے اس کی تائی بشرا بی بی زوجہ محمد یونس اس نے اس قتل کا اعتراف کر لیا ہے اور مزید انویسٹیگیشن جو ہے فورینزک انویسٹیگیشن اور انٹیروگیشن جو ہے وہ ہوگی اور اس کے بعد مزید اگر اس میں کوئی کیریکٹر یا رول کسی اکیوزڈ کا نکلتا ہے تو وہ ہم آپ سے شیئر کریں گے. سر یہ کیسے شک ہوا اس کی تائی نے قتل کیا ہے، اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا. اس میں ہم نے جب رات کو جو سرچ آپریشن کر رہے تھے تو اس گھر تک ایکسیس لینے کی کوشش کی کیونکہ لاسٹ جب یہ بچی نور فاطمہ جو اس کی کزن ہے وہ اس کو لے کے گئی تو اس گھر کے اندر لے کے گئی تھی. وہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ پوائنٹ کر رہی تھی ان کی طرف. تو وہ ہم جب یہ نہیں جا سکے رات کو پھر مارننگ میں ہم نے دوبارہ ایکسیس لیا. اس گھر کی جب ہم نے کمپلیٹ تلاشی لی تو اس میں بچے کے جوتے ایک جگہ پہ چھپائے گئے تھے جو ملے. جب وہ جوتے ملے تو اس کے بعد پھر ہم نے مزید اس کی انٹیروگیشن شروع کی کہ یہ جوتے جو ہیں یہ بچے کے اگر تھے بھی تو یہ چھپائے کیوں گئے تھے. تو پھر ہم نے اس سے آگے جو ہمارے سسپیکٹس تھے ان کو ہم نے علیحدہ علیحدہ انٹیروگیٹ کیا.